وچار کر سکے. میں سارے بہن بھائیوں سے انتظار کرتا ہوں اس سائڈ پہ آ جائے جہاں پہ تعلیم کی گاڑی کھڑی ہے تاکہ راستہ کھل جائے. آج ہم نے ایران دورہ کو ہلا کر کے پیغام دینا ہے کھڑی ہے چاہ تمنا بھی چلی تو نہیں کھڑی ہے چاہ تمنا بھی چلی تو نہیں تبھی ہے آپ جگر کی مدد پچھلی تو نہیں تبھی ہے آپ جگر کی مدد تمام خواتین حضرات سے گزارش ہے کہ انتظامیہ نے ہم سے درخواست کی ہے کہ سامنے والا روڈ انتظامیہ کے لیے کھول دیا جائے. ہم نے کہیں ایسے نہیں کرے, ہم نے اپنا پڑھا لکھا اور تعلیم یافتہ ہونے کا ثبوت دینا ہے کہ ہم نے انتظامیہ سے کہا تھا کہ ہم آپ کے لیے اس وقت کوئی مسئلہ